अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्यूरो रिपोर्ट के साथ मैं हूँ फरजाना अली और आज एक बार फिर हम एक कबायली ज़िले में मौजूद हैं और ये है कबायली ज़िला खैबर। खैबर का इलाका है जमरोद और जमरोद में फिर है वरमंडो मेला। वरमंडो मेला की जो अपनी एक खसूसियत है, उसकी एक अहम वजह यह है कि यहाँ पर अब भी 2020 में भी लोग गारों में रहते हैं। ये कौन से लोग हैं जो गारों में रहते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी। मेरे पस मंज़र में आपको गार का एक मंज़र नज़र आ रहा होगा और यहाँ हमारे साथ शहजाद मौजूद हैं। ये कुकीखेल कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। कुकीखेल कबीला तीरा के इलाके राजगाल का रिहायशी है। राजगाल से ताल्लुक़ रखने वाले कुकीखेल कबाइल के 22,000 ख़ानदान जो जमरोद आए थे ऑपरेशन से पहले दहशतगर्दी के ज़माने में, वो यहाँ पर आकर रहे और लेकिन फिर अब जब ऑपरेशन हो गया, वो इलाका क्लियर हो गया, लेकिन फिर भी अभी उनको वापस अपने इलाकों में नहीं जाने दिया जा रहा। अब चीज़ ये कही जाती है अमूमन कि 95-98% इलाका जो है वो क्लियर हो गया है, लेकिन राजगाल के हवाले से देखें तो अभी भी वहाँ पर बहुत सारे मसाइल हैं। इंतज़ामिया से जब हम बात करते हैं, उनकी तरफ से जो बातें आती हैं उनमें वो बताते हैं कि कुछ अभी तक वहाँ पे दहशतगर्द अनासिर मौजूद है, या फिर कहा जाता है कि वहाँ पे जो माइंस हैं वो अभी तक पड़ी हुई हैं, जिसकी वजह से हम नहीं चाहते कि लोग वापस अपने घरों में जाएं और उनको कोई नुकसान हो। लेकिन बहरहाल 10 साल से ज़ायद अरसा गुज़र गया और उसके बावजूद भी ये 22,000 ख़ानदान जमरोद के मुख्तलिफ़ इलाकों में दर बदर हैं। वो लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं उन्होंने किराए के घर लिए हुए हैं। कुछ लोगों ने इस दौरान जो अफोर्ड कर सकते थे, पैसे वाले थे, उन्होंने अपने घर बना लिए। लेकिन शहजाद खान की तरह बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो आज भी गारों में रिहाइश पजीर हैं। वो अपने घरों में वापस जाना चाहते हैं और इसके लिए ये लोग जो हैं वो 22,000 ख़ानदानों के नुमाइंदे बाब खैबर के करीब जमरोद में 80 दिन से ज़ायद हो गए धरना दिए बैठे हैं और उनकी एक ही पुकार है, उनका एक ही मुतालबा है कि उन्हें अपने घरों में वापस भेजा जाए। अब उनको अपने घरों में वापस क्यों नहीं भेजा जा रहा? क्या वाकई वो आईडीपी थे या नहीं थे? और घरों में वापसी, घरों की तरफ वापसी में या इलाके की तरफ वापस जाने में क्या रुकावट है? ये वो बुनियादी सवाल है जो शहजाद जैसे कई लोगों से पूछा जा सकता है। शहजाद से हमने बात की, लेकिन ज़ाहिर है पश्तो ज़बान थी, हर्डल था। बहरहाल उसने यही बताया कि वो ऑपरेशन से पहले यहाँ पर आए थे, जगह नहीं थी, गुर्बत थी, किसी ने उनको ये गार दी है, उसमें वो मुस्तकिल रिहाइश पजीर हैं। इसी तरह कई घराने हैं जो ऐसी गारों में रिहाइश पजीर हैं और इस वक्त वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं मुजाहिरीन की शक्ल में। बाब खैबर के करीब जमरोद में मौजूद हैं। चलते हैं वहाँ और जानने की उनसे कोशिश करते हैं, उनसे बात करते हैं कि आखिर क्या वजह है। ये जो हमारे सवाल हैं, क्यों वापस नहीं जा रहे, बुनियादी मसला क्या है, वो जाके उनसे जानते हैं। हमारे साथ रहिएगा। हम इस वक्त बाब खैबर के पास मौजूद हैं। जमरोद का ये इलाका है और हमारे साथ कुकीखेल कबाइल के जो मुजाहिरीन हैं, अगर कैमरा थोड़ा सा आपको दिखा सके तो ये वो सारे मुजाहिरीन हैं जो 80 दिन से ज़ायद हो गए यहाँ पर एहतजाजी कैंप लगा के बैठे हैं। और ये लोग हैं तीरा के मुख्तलिफ़ इलाकों से इनका ताल्लुक़ है। राजगाल इनका मेन इलाका है। 22,000 ख़ानदानों का सवाल लेके यहाँ ये बैठे हुए हैं। 80 दिन से ज़ायद हो गए। ये क्यों बैठे हैं? क्या कोई इनके पास आया? जो हुकूमत नाम की, इंतज़ामिया नाम की कोई चीज़ क्या है यहाँ पर जो आए इन मुजाहिरीन की बात सुने? ये सारी बातें हैं हम करेंगे। हमारे साथ हाजी बारेक शाह, ये हैं जनाब, इलाके के अमायदीन में इनका शुमार होता है, इनकी सेह है और यकीनन बड़े हैं, तो इनसे थोड़ी सी बात करते हैं। हाजी साहब, पहले तो ये बताइए कि एग्जैक्टली नंबर क्या है, कितने लोग इस वक्त आपके बेघर हैं? टोटल तादाद 22,000 है। 22,000 खानदान है, ये उनका सबूत है। इधर हमने लिस्ट बनाया था, 22,000 खानदान है। उन्होंने 1200 या 1300 ADP लिखा था और फिर भी उन्होंने ख़त्म किया था। उन्होंने बोला कि आपका शनाख्ती कार्ड है जमरोद का और आपका जो घर है और इलाका है वो तीरा है।
हमने उनको बोला कि तिरा ऐसा इलाका है कि उनको सड़क नहीं गया है, उनको अस्पताल नहीं गए, उधर तहसील नहीं है। तो हमारा जब इधर आए तो हम इधर शनाख्ती कार्ड बनाते जमरूद के नाम पर। क्या ये है, उन्होंने मुझे डिटेल दिया है 2018 में कि आप वापस कर रहे हैं ना मरहलावार तौर पर। तो अब मैं भी यहीं से वजह से इधर बैठे हुए हैं, मजबूर होकर इधर धरने में बैठे हुए हैं कि क्यों मुझे डिटेल भी दिया है और वापसी का कोई इंतजाम नहीं कर रहे हैं ना, तो इस वजह से ये धरना बैठा हुआ है। गुरगुन, थोड़ा सा हमें यही बताइए, आपने किसी से खुद राब्ता करने की कोशिश की कि भाई ये हमारे मसाइल हैं, आए हमसे बात करें? एक दफ़ा डीसी जो है यहाँ पे आया, उन्होंने खुद ये कह कर के मैं बेख्तियार आया हूँ, चूँकि आपके लिए एक पुल का किरदार अदा कर सकता हूँ। तो वो आपके पास आए और उन्होंने कहा कि मैं बेख्तियार हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने कहा कि मैं आला हुकाम तक बात पहुँचा दूंगा, ये मेरे बस की बात नहीं है। पर फिर उसने एसी जो है वो भी आया, लेकिन उसके बाद एक मज़ाकिरती जरगा जो है हमारे सियासी इत्तेहाद और कौमी मशान को खेल को जो उनके साथ, जिसमें सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर शौकत सेब और डीसी और एसी जमरूद वो भी बैठे हुए थे। सिर्फ ये मैं मज़ाकरात को नहीं कह सकता, क्योंकि मैंने अपने मुतालबात उनके सामने पेश किए कि मैं ये चाहता हूँ, इस निकात पर हम निकले बैठे हुए हैं, लेकिन उन्होंने उसका भी 15 दिन गुजर गए हैं, लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया। अच्छा, थोड़ा सा मुझे ये भी बताएं कि इन्होंने भी बताया कि आपके बहुत सारे लोग चूंकि किराया अफोर्ड नहीं कर सकते, वो गारों में रहते हैं, और मैंने देखा आज टीवी ने उनके ऊपर काम भी किया। तो आपके पास कोई एग्जैक्ट फिगर है कि कितने खानदान इस वक्त गारों में रह रहे हैं? गारों में तकरीबन ये 12,000 लोग, ये लगभग इस तरह ये अफराद जो फैमिली जो इसका सिस्टम, एक खवातीनों जो 2 बच्चे उसके गवर्नमेंट के पास कह रहे हैं कि 12,000 फैमिलियां इस वक्त गारों में रह रहे हैं। गारों में रह रहे हैं, और आपने खुद कहा, आप खुद इसका शिमदीद गवाह है कि गारों में रह रहे हैं। तो इसमें मैं नंबर्स मुझे नहीं पता था, इसलिए आपसे नंबर बहुत वसी इधर और इलाका है, ऐसे तौदा मेला इसको कहते हैं। किन इलाकों में लोग गारों में रहते हैं? तौदा मेला ऐसे अली मस्जिद में है, सूर कमर है, इसमें ओलो मेला है, और मंडो मेला है, छप्पर है, उसका कोपरतंगी है, कौन कौन सी मैं आपको गिन लो। लेकिन उससे जिम्मेदारों का ये जिम्मेदारी है, वो बाला हुकाम का उसका जिम्मेदारी कि उनके पीछे लग जाए, उनको अपना हक दे, उनको ये रहाइश दे, उनका आइन और पाकिस्तान दस्तूर ने जो हक दिया है वो दे। जिनको आपने वोट दिया वो अब असम्बलियों में बैठे हैं। मुझे याद है कि जब मैं सूबाई असम्बली के इलेक्शन हो रहे थे यहाँ, और हम यहाँ कवर करने के लिए आए, तो आप बड़े खुश थे, बहुत सारे लोग, कि हम अब पख्तूनख्वा का हिस्सा बन रहे हैं और हमारे नुमाइंदे आएंगे, हमारी आवाज उठाएंगे। तो किधर गई वो आवाज? वो आवाज को अभी तक तो आता नहीं है। वो तो ये बोलता है कि क्यों नहीं आता? इसलिए नहीं आता है कि वो बोलता है कि हमारा मुतासिरीन नहीं है। वो पहले उसने ये बात किया था, असेंबली में किया था, लेकिन ये लोग जो है ये सारा मुतासिरीन है। इसके साथ सबूत है, हमारा ये सबूत है कि उसका हर आदमी का अपना अपना घर है, और अपना घर पर खड़ा करना दे कि ये आपका घर है, हाँ ठीक है ये इसका घर है, हम सबूत के साथ उसको घर को बताता हूँ। इन लोगों ने अपने सियासत के लिए ये किया है, लोगों की तकलीफ को नहीं देखना कि लोगों को क्या तकलीफ हो गया। ये अपने वोट के लिए ये किया है, वो वोट के लिए उधर खड़ा कर दिया, और इन लोगों ने इधर, इसका हिस्सा इधर है, इसका ज़मीन इधर है, उसका ज़मीन तिरा में भी मौजूद है। तो इसीलिए लोगों ने बहुत तकलीफ इन लोगों के लिए बनाया है। हाँ, इस पर बड़ा गौर होना चाहिए, हुकूमत को ये होना चाहिए कि ये एक तरफ कर लो, ये कोई खेल काम है, इसका अपना ज़मीन है, इधर में उसका अपना इलाका है, उधर में उसका अपना इलाका है, तो एक तरफ कर लो। ठीक है, मैं थोड़ी सी एक झलक दिखाना चाहती हूँ। ये फेसेस देखिएगा कि ये लोग 80 दिन से जायद हो गए और अभी तक यहाँ पर बैठे हुए हैं, और इनकी बात सुनने के लिए सिर्फ बकौल इनके ज़िली इंतज़ामिया डीसी साहब आए, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि सरकार, मैं सरकार के आगे बेबस हूँ, मैं आपकी इंतज़ामिया ज़रूर हूँ, लेकिन मैं आपके मसले का कोई हल नहीं निकाल सकता, आपकी आवाज़ सरकार तक पहुँचा सकता हूँ। तो सरकार कौन है ये ज़रा जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो एक तरफ तो ये सारे मसाइल हैं, दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि कबायली अजला की मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर अमन व अमान की सूरत हाल जो है ख़राब हो गई। पुलिस को एक्सेस तो दे दी गई, लेकिन क्या पुलिस के पास इख्तियार है
امن و امان صورت حال کیوں خراب ہے, وہاں پہ مسائل پھر سے کیوں جنم لے رہے ہیں, کون سی قوتیں ہیں جو ایک بار پھر ابھر کے سامنے آ رہی ہیں, ان ساری چیزوں پر بات کریں گے IGP خیبر پختونخوا ثناء اللہ عباسی کے ساتھ, لیکن ایک بریک کے بعد. نظام کو اندر سے ٹھیک کرنے کی بات ہوئی تھی, تو یہ وہ سارے سوال تھے جو آج لے کر ہم آئے ہیں IGP خیبر پختونخوا ثناء اللہ عباسی صاحب کے ساتھ. بہت شکریہ سر, آپ ہمارے ساتھ ہیں اور آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. عباسی صاحب, جیسے کہ میں نے ابتدا میں ہی بات کی کہ قبائلی اضلاع میں امن و امان کے حوالے سے ہم اگر بات کریں اور اس سے ہی اگر ہم اپنی بات کا آغاز کریں, تو کیا لگتا ہے آپ کو یہ جو پچھلے کچھ عرصے پہلے سے ہم نے دیکھا کہ TTP کا انضمام ہو گیا, پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پولیس پر اور فورسز پر حملوں کی بھی بات ہوئی, ٹارگٹ کلنگ کی بھی بات ہو رہی ہے, یہ ساری چیزوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, اس انضمام کو کیسے دیکھتے ہیں, اور پھر آنے والا منظرنامہ کیا ہوگا اور آپ کی تیاری کیا ہے؟ بڑی مہربانی, تھینک یو ویری مچ. یہ جو آپ نے انضمام کی بات کی, میری اپنی ایسٹیمیٹ کے مطابق یہ جو انضمام ہوا ہے وہ بہت ہی اچھا اقدام تھا اور قوم کا فیصلہ تھا, اور اچھے ٹائم پہ قوم نے یہ فیصلہ کیا, کیونکہ یہ جتنے بھی سالوں سے, اس کو میں ایسے اگر پیرافریز کروں کہ یہ ان گورنڈ ایریاز تھے یا لیس گورنڈ ایریاز تھے جس میں قانون کی بالادستی ماضی قریب میں بہت ہی کم رہی, جس کی وجہ سے یہ جو اسپیسز تھے وہ کسی اور نے آکیوپائی کیے. کبھی ملک آکیوپائی کرتے تھے, کبھی ان ٹیررسٹ نے آکیوپائی کیے, لیکن لوگوں کو جو حقوق ملے ہیں, بنیادی حقوق ملے ہیں, وہ اس مرجر کی وجہ سے ہوئے ہیں. تو یہ بہت بڑی ایک کامیابی ہے. جہاں تک آپ نے دوسری بات کی, اب انضمام کے بعد کی چیزیں آپ دیکھ لیں, FIR بھی ادھر ہو رہی ہیں, روزنامچہ بھی ہو رہا ہے. پاکستان کے تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ بھی ہوا ہے کہ نارتھ وزیرستان میں ایک آنر کلنگ کا کیس ہوا تھا. اس میں ایسے مینس ریاست خود کمپلیننٹ بنی اور وہ آدمی ملزم گرفتار ہوئے اور ابھی جیل میں ہیں اور ان کا ٹرائل چل رہا ہے. تو یہ 70 سالہ تاریخ میں یہ پہلا واقعہ ہے یہ جو ہوا ہے. تو ایسے واقعات تو ماضی میں بہت ہو چکے ہوں گے. ان پہ آئیں گے ہم, کرمنل چیزوں پر آئیں گے اور اس پہ بات کریں گے, لیکن تھوڑا سا اگر آپ آ جائیں کہ میں نے جو کہا کہ کالعدم تحریک طالبان کا جو انضمام ہوا اس سے بچھڑے ہوئے گروپ پھر مل گئے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ پھر کارروائیوں نے بھی زور پکڑا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے؟ یہ جو ان کا انضمام ہوا ہے وہ ہمارے نوٹس میں ضرور ہے, ہم ان کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں. دشمن کے عزائم تو بہت بڑے ہیں, لیکن ہمارے عزائم ان سے زیادہ بڑے ہیں. تو ہماری تیاری ہے, آپ ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ ابھی بھی دہشت گرد مارے گئے نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان میں, جنہوں نے فوج پر حملے کیے تھے, پولیس پر حملے کیے تھے, وہ سارے تقریباً جہنم رسید ہوئے ہیں. سر, جب میں اس لیے تھوڑا سا یہ بات آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 سے لے کر 2012 تک کی جو سچویشن تھی وہ بھی اور ان گروپوں کی وجہ سے تھی, جس میں پھر ہم نے دیکھا کہ بھتہ کے بھی واقعات ہوئے, گھروں کے سامنے بھتے کے حوالے سے پھر بم بلاسٹ ہونے لگے, پھر یہ وارداتیں بڑھنے لگی. ابھی پھر وہی سلسلہ شروع ہے. آپ نے خود اپنے 1-2 انٹرویوز میں کہا کہ بھتے کی کالیں بھی آ رہی ہیں. یہ کتنی تواتر سے اور کن علاقوں کو زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اگر آپ ہمیں نمبر دے سکیں؟ یہ جو کالوں کی آپ نے بات کی, یہ اکراس دا بارڈر مینس افغانستان سے کالیں ہو رہی ہیں, اور باجوڑ میں, بنیر میں, اور یہ جو مینلی مالاکنڈ ڈویژن کا ایریا ہے اس میں زیادہ کالیں آ رہی ہیں. اور وہ تقریباً جو ہمیں ریکارڈ ملا ہے وہ 78 کے قریب ہیں جن کو لوگوں کو کالیں ملی ہے. اور ہم یہ مسئلہ جو ہے وہ FATF میں اٹھا رہے ہیں ابھی تھرو فارن منسٹری کہ افغانستان سے جتنی کالیں آ رہی ہیں بھتے کی, ان کو روکا جائے. تو ہماری کوشش یہی ہے, کیونکہ ہماری جوریسڈکشن ادھر نہیں ہے, تو اسی وجہ سے جو ان کے یہاں پہ فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کو تو گرفتار بھی کر رہے ہیں, لیکن کالیں ضرور آ رہی ہیں اور اس کو ہم FATF کے لیول پہ اٹھا رہے ہیں تھرو فارن منسٹری.
ٹھیک ہے سر. اس زمانے میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو سرحد پار بیٹھے ہوئے ہمارے دشمن تھے ان کے سلیپر سیل یہاں پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے تھے. کیا ابھی بھی اسی طرح کی کوئی صورتحال بن رہی ہے؟ میری اپنی ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ سلیپر سیل تقریباً کنٹین ہو چکے ہیں یا ختم ہو چکے ہیں. چند علاقے ضرور ہیں جہاں پہ ان کی انفلٹریشن تو نہیں کہوں گا لیکن کبھی کبھی پولیس پر یا فوج پر جو حملے ہوتے ہیں ان سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے بچے کچے افراد ضرور موجود ہیں اور وہ بھی وہاں سے آ رہے ہیں کبھی کبھی افغانستان سے. اس کی میں ایگزامپل آپ کو بتاؤں, سوات میں ٹارگیٹڈ کلنگ کنٹینیوسلی چل رہی تھی لیکن ہم نے وہ آدمی بھی گرفتار کیے جو افغانستان سے آئے ہوئے تھے اور ٹیررسٹ بھی مارے گئے. تو اس کے بعد یہ ٹارگیٹڈ کلنگ سوات میں رک گئی. تو اسی سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہاں سے لوگ یہ آ رہے تھے, انفلٹریشن کر رہے تھے. لیکن یہ جو لوکل سپورٹ ہے, آپ نے جیسے کہ کہا کہ ٹارگٹ کلنگ از سوات, اس پہ تو آپ نے کنٹرول کر لیا, لیکن ہم ٹارگٹ کلنگ ان وزیرستان, چاہے وہ ساؤتھ ہو چاہے وہ نارتھ ہو, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ ہے. اور میں نے تاریخ میں, جیسا کہ آپ نے مثال دی کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا کہ ایس ایچ او کی مدیت میں آنر کلنگ کا مقدمہ درج کیا گیا. تاریخ میں پہلی مرتبہ شمالی وزیرستان میں یہ بھی ہوا کہ کچھ نامعلوم لوگوں نے ایک خاتون کو ٹارگٹ کیا اور اس کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی. تو یہ بھی تو اس قسم کے واقعات ہیں نا. اس کے آپ پہنچے کہ یہ خاتون والا کیا قصہ تھا؟ ابھی وہ ٹیررسٹ جتنا, وہ جو ابھی ٹیررسٹ ایک مارا گیا تھا وہی ان سارے کارروائیوں میں ملوث تھا. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ یہ جتنی بھی آپ اگر اسٹیٹکس دیکھ لیں نا, اسٹیٹکس تو ماضی کے مقابلے میں 99% پولیس اور فوج پر اٹیکس میں کمی آئی ہے. 99%. پہلے بہت ہوتے تھے, ابھی اکا دکا ضرور ہو رہے ہیں لیکن, اور وہ بھی اٹیکس کہہ لیں یا کیا کہہ لیں کہ اس کو میں اگر ریفریز کروں کہ وی ہیو انیشیٹو, دے ڈونٹ ہیو انیشیٹو. سو انشاءاللہ ہوپفلی یہ جو میں الفاظ کہہ رہا ہوں اس کا لوگ سمجھنے والے بہت ہی ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہم بات کر رہے تھے مختلف ایشوز پر, امن و امان کی صورتحال پر, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں آئی جی پی خیبر پختونخوا ثناء اللہ عباسی صاحب. اور ایک بار پھر عباسی صاحب, میں تھوڑا سا اس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے, یہ جو ٹیررزم کا ایشو ہے, کچھ چیزیں ایسی ہوئیں پچھلے کچھ مہینوں میں جس میں کہ پولیس مقابلوں میں کچھ ایسے لوگ مارے گئے جن کے جو گھر والے تھے یا رشتہ دار یا اہل علاقہ وہ سڑکوں پر آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ بے گناہ مارے گئے ہیں, ان کا اس جرم سے کوئی لنک نہیں تھا جس میں ان کو مارا گیا ہے. آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے ہمیں کہ یہ کیا ہوا ہے؟ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ تھی, کیا تھا؟ خصوصاً ٹیچر کا ایک تھا, ایک پولیس والا تھا, یہ سارے لوگ کیا تھے خیبر کے جو لوگ تھے؟ اس کا میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, یہ جو لوگ ہیں نا, یہ جتنے لوگ مارے جاتے ہیں جو ہمارے پاس ایویڈنس ہوتی ہے تو وہ تو ٹیررسٹ ہی ہیں. رشتہ دار, ماں بہن بھائی, وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹیررسٹ کو ٹیررسٹ نہیں مانتے, ایٹ لیسٹ گھر میں شاید مانتے ہوں, باہر نہیں مانتے. تو لیکن اگر کسی کو خدا نہ خواستاً کوئی اختلاف ہے تو عدالتی فورم کھلے ہوئے ہیں, دوسرے فورم بھی کھلے ہوئے ہیں, انویسٹیگیشن کے فورم کھلے ہوئے ہیں, وہ ادھر بھی انویسٹیگیشن کروا سکتے ہیں, جوڈیشل انکوائری بھی ہو سکتی ہے. لیکن جب ان کی آپ رپورٹ پڑھیں گی تو آپ بھی کنونس ہو جائیں گی کہ کبھی یہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, ہم بھی جلدی سے بات کر لیں کیونکہ پروگرام کا وقت جو ہمارے پاس ٹائم ہے وہ تھوڑا سا کم ہے. پولیس ریفارمز کی بڑی بات ہوئی 2017 میں, بڑا ہم غیر سیاسی پولیس اور پولیس ریفارمز, اور پھر اس کے اندر پبلک سیفٹی کمیشن کی بھی باتیں ہوئیں. پھر یہ بھی ہوا کہ جو اگر ہم سیکشن 17(6) کی بات کریں تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جو پولیس آفیسر ہوگا ان کی سالانہ رپورٹ کا پلان بھی ڈرافٹ ہوگا, اور بھی بہت ساری باتیں تھیں. تقریباً میرے تو ایسٹیمیٹ میں مطابق تقریباً ہو گئی 2.25 کے, جس میں پبلک سیفٹی کمیشن ابھی تک نہیں بنی اور پبلک کمپلینٹ اتھارٹی نہیں بنی. یہ کب یہ مسئلہ حل ہوگا سر؟ یہ ابھی ری ڈرافٹ کر کے بھیجا ہوا ہے گورنمنٹ کو کہ اس کو ری ڈرافٹ کر کے
اور جو سینسٹیوٹیز ہیں اس کو ختم کر کے آپ یہ سیفٹی کمیشنز بنائیں اور پبلک کمپلینٹ اتھارٹی بھی بنائیں. تو یہ جتنے آپ نے ایشوز بتائے نا, یہ سارے ایشوز وہ کمیشنز اور پبلک کمپلینٹ اتھارٹی حل کریں گی. یہی ہم جو خوش ہوئے تھے نا اس وقت, اس کی وجہ یہ تھی کہ پولیس کے اندر کے نظام کو بھی ہم نے بہتر کرنا ہے. خان صاحب کا ایک بڑا زبردست نعرہ تھا غیر سیاسی پولیس, جس کو وہ ہر وقت کہتے تھے, ابھی بھی کہتے ہیں کہ اور صوبوں کو بھی اس کو فالو کرنا چاہیے. آپ خود جس صوبے سے آئے ہیں ان کو مثالیں دیتے ہیں کہ ان کو فالو کرنا چاہیے. لیکن پھر بنو کا واقعہ ہو جاتا ہے. کیا آر پی او اتنا بے بس تھا؟ ایک چیز بتاؤں, اس کا صرف ایک ہی میں جواب دے سکتا ہوں, کیونکہ میں کسی وہ یہی ہے کہ جس کو کہیں آپ کے آٹونامی اور اکاؤنٹیبلٹی, یہ وی کی ناٹ بی کمپرومائزڈ بائی دیز ٹو ٹرمز. میں اگر آزاد ہوں تو اکاؤنٹیبل بھی ہوں. یہ نہیں ہے کہ میں آزادی لوں اکاؤنٹیبلٹی سے بچنے کے لیے, یہ نہیں ہو سکتا. تو اگر ہم پولیس اگر آزاد ہونا چاہتی ہے تو پولیس کو اکاؤنٹیبل بھی ہونا پڑے گا. تو بنو کیس میں کیا مسئلہ؟ میں زیادہ اس پر جتنی وہ آپ کو پہلے سے پتہ چل جائے گا. میرا یہ تھا کہ ایشو ضرور تھا, لیکن آپ کو بتاؤں 1600 گاڑیاں یہاں پہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں پولیس افسروں سے واپس لی گئیں. اچھا. کیش پراپرٹیاں یوز ہو رہی تھیں 1600, اور کیش پراپرٹیاں تھیں وہ 1600. آپ کوانٹم سمجھ رہے ہو نا؟ جی جی. تو یہ پچھلے 15-20 سالوں سے یہ چل رہے تھے. ٹھیک. تو یہ جو جتنی چیزیں تھیں یہ پہلے آنی چاہیے تھی, پہلے کیوں نہیں آئیں؟ اور میں پولیس کے آزادی کا بھی بہت حامی ہوں اور پولیس کی اکاؤنٹیبلٹی کا بھی بہت حامی ہوں. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کا معاملہ شروع کیا ہے تو اس میں آپ کو کوئی ریزسٹنس دکھ رہی ہے؟ نہیں, بالکل ریزسٹنس آتی ہے, انٹرنلی ریزسٹنس آتی ہے. باہر سے تو آتی ہے. کوئی بھی ادارہ اکاؤنٹیبلٹی کی بڑی ریزسٹنس کرتا ہے, اور جب آپ چینج کرتے ہیں تو ریزسٹنس آتی ہے بہت ہی. تو یہ اتنا ہی میں کہہ سکتا ہوں, کیونکہ جب آپ ریڈیکل چینج لانا چاہتے ہیں نا, احتساب کا جو عمل ہے نا وہ بڑا کڑوا ہے اور بڑا مشکل ہے, اور وہ بھی پولیس ڈپارٹمنٹ جیسے میں جو طاقتور ادارہ ہے اس میں احتساب کا عمل کر. تو آپ نے یہ جو کڑوا گھونٹ پی لیا احتساب کا, تو اس کی کڑواہٹ لگتا ہے بہت سارے فورم پر محسوس ہو رہی ہے. تو بس جو بھی, لیکن ہم نے میں اس اسکول آف تھاٹ کا ہوں جو میں نے آپ کو بتائی کہ وی وانٹ آٹونامی بٹ وتھ اکاؤنٹیبلٹی. ٹھیک ہے. آخر میں تھوڑا سا یہ منشیات کے جو بڑھتے ہوئے کیسز ہیں, اس میں ہم نے دیکھا کہ آپ نے CCPO صاحب کو وارننگ بھی دی کہ آپ کو ایک ڈیڈ لائن اب آپ کی ہونی چاہیے. تو کہاں آپ کھڑا دیکھتے ہیں؟ میں ویسے بتاؤں, یہ جو نارکوٹکس کا ایشو ہے نا, جی, یہ میری جو اپنی جو تھوڑے عرصے میں نے یہاں پہ دیکھا ہے, ٹرائبل ایریاز میں یہ سارا کچھ ہو رہا تھا, جہاں پہ کلٹیویٹ ہو رہی تھی, اور یہاں سے دوسرے علاقوں میں بھی جا رہی تھی. تو یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا, یہ جو مرجر ہوا ہے, اس سے بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا. مومند میں ہم نے بہت ہزاروں ایکڑ زمین پر یہ پوپی گروتھ تھی اس کو ختم کیا ہے. تو اب آپ بھنگ اگانے جا رہے ہیں؟ نہیں, وہ بھنگ یہ جو تھی کھرم میں اور اورکزئی میں, وہ ادھر کلٹیویشن اس کی ہم نے ختم کی ہے. اور دوسرا جتنے بھی آپ کمپیریزن, آج ہی میری پریزنٹیشن تھی, تو اس میں جو فگرز آپ دیکھیں گے میکسیمم سیزرز ہوئے ہیں, میکسیمم لوگ پکڑے گئے ہیں. اس میں کوئی فگر دے سکتے ہیں آپ ہمیں؟ یہ چرس ہے, اوپیم ہے, ہیروئن ہے, آئس ہے اور لیکوئر ہے. یہ ان کی بہت بڑی تعداد ہے جو کوانٹٹی ریکور ہوئی ہے, اور تقریباً یہ 8 مہینے میں 500 ڈرگ اسمگلر گرفتار ہوئے ہیں, اور 30 کے قریب ڈرگ بیرنس مارے گئے ہیں. ٹھیک ہے سر, چھوٹی سی بات آخر میں, بہت سارے جب ہم تجزیے اور تبصرے سنتے ہیں تو اب پولیس کو ایکسٹینشن مل گئی ہے, یوں سمجھیں کہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے, آپ کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا ہے ٹرائبل اضلاع میں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لگتا ایسا ہے کہ
जो ट्राइबल अजला का रिमोट कंट्रोल है वो कहीं और है। थोड़ी सी आप इस चीज़ को देखेंगे, हमें जवाब देंगे कि ये एक मिथ है या वाकई ऐसा है? मैं आपको बताऊं, ये मिथ है। इसका मैं एग्जाम्पल आपको बताऊं। जी। एग्जाम्पल ये है कि मर्जर का क्या मकसद है। मैं ये जो लोग बातें करते हैं इनसे ये पूछता, मर्जर का मकसद यही है कि पुलिस उधर जाएगी, मर्जर का मकसद यही है कि आज़ाद अदलिया अंदर जाएगी। जब पुलिस अंदर जाएगी या जा रही है या चली गई है, FIR रजिस्टर हो रही है, तो इसका मकसद यही है कि पुलिस मैटर्स एंड जुडिशरी मैटर्स इन दीज एरियाज। बाकी जहाँ तक दूसरे इदारों का तल्लक है, हम अभी ट्रांजिशन में हैं। जी। ठीक है, हमें इतनी अभी कैपेसिटी डेवलप नहीं हुई जितनी होनी चाहिए। जो प्रोसेस चल रहा है, जो हमने और आपने बातें की, जब तक हम अपनी कैपेसिटी पाँव पर नहीं खड़े होंगे तो फौज भी हमारी मदद को खड़ी होगी, FC भी हमारी मदद को खड़ी होगी। जब तक हम अपने पाँव पर खड़े नहीं होते, और अभी भी मैं आपको बताऊं कि FIR रजिस्टर हो रही हैं, हर चीज़ हो रही है, लेकिन हमें उन इदारों की मदद की बहुत ज़रूरत है। अगर खुदा न खास्ता वो भी वहाँ से चले जाए, हम भी अपने पाँव पर खड़े नहीं हैं, तो ये जो स्पेस क्रिएट होगा वो कौन फिलअप करेगा? वो तो टेररिस्ट ही करेंगे फिलअप। तो इसलिए वो बहुत ज़रूरी है कि जब तक हम अपने पाँव पर नहीं खड़े होते उन एरियाज में, हम खड़े हो रहे हैं, मतलब मुश्किल से, लेकिन खड़े ज़रूर हो रहे हैं, और ट्रेनिंग हो रही है, हर चीज़ हो रही है, तब तक हमें उन इदारों की बहुत ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला और बहुत हौसले से आपने हमारे सारे सवालों को सुना और उनके जवाब भी दिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपने देखा कि वो जो हम एक बहुत सारी कन्फ्यूजन रहती है, बहुत सारी खबरें आ रही होती हैं, बहुत सारे मामला चल रहे होते हैं, तो हमने देखा कि जो IGP खैबर पख्तूनख्वा हैं वो बहुत क्लियर हैं। उनको लगता है कि ये जो एक ट्रांजिशन पीरियड है, इसमें तमाम इदारों को साथ मिलकर चलना होगा, तभी हम एक कुछ अनदेखे और कुछ देखे दुश्मनों को शिकस्त दे सकते हैं, अदरवाइज फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना अली को ब्यूरो रिपोर्ट से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।